شہنشاہ تنڈم بلبل باغ مدینہ جناب طاہر رضا رام طبی کو انشاءاللہ آپ سن کر کے جائیں گے اس بار اللہ. جو لوگ اپنے حاجت سے جا رہے ہیں انشاءاللہ مجھے یقین ہے وہ لوگ واپس آ جائیں گے, کیونکہ آپ لوگ آئے ہیں, کمیٹی والوں نے اتنی محنتیں کی ہیں, ہندوستان کے مشہور شاعر کو بلایا ہے تو آپ لوگ سن کر کے جائیں گے. ایک شعر سن لیں کہ بلبل کو پھول شمع کو پروانہ چاہیے, مچل کے بول دے سبحان اللہ. میں بہت جلد طاہر رضا رام پوری کو آپ کی سماعت کے حوالے کروں گا. کہ بلبل کو پھول شمع کو پروانہ چاہیے, ہم کو رسول پاک کا دیوانہ چاہیے. بلبل کو پھول شمع کو پروانہ چاہیے, ہم کو رسول پاک کا دیوانہ چاہیے. ذکر نبی سے روح کو گرمانا چاہیے, ذکر نبی سے روح کو گرمانا چاہیے. جب ان کا نام آئے تڑپ جانا چاہیے, ذکر نبی سے روح کو گرمانا چاہیے. جب ان کا نام آئے تڑپ جانا چاہیے. توہین توہین جو کر رہا ہے میرے رسول کی, اس کو تو پیدا ہوتے ہی مر جانا چاہیے. توہین جو کر رہا ہے میرے رسول کی, اس کو تو پیدا ہوتے ہی مر جانا چاہیے. حضرات کافی دیر سے آپ بہترین تقریر سماعت کر رہے تھے, خطیب اہل سنت حضرت علامہ فرقان صاحب قبلہ منظری کی آپ نے تقریر سماعت کی. مولا کی بارگاہ میں دعا ہے, مولا ہم سب کو عمل خیر کی توفیق عطا فرما, ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. آپ دیکھ رکھے ہیں آپ کی سماعتوں کے حوالے شہنشاہ تنم بلبل باغ مدینہ جناب طاہر رضا رامپوری صاحب تشریف لانے والے ہیں. ان کے آنے سے قبل بس چند منٹ کے لیے شکیل ادا سلطانی کو آپ کی سماعتوں کے حوالے کروں. اس کے فوراً بعد طاہر بھائی کو انشاءاللہ تعالیٰ پڑھوایا جائے گا. تھوڑی دیر کے لیے آپ لوگ سماعت کریں, استقبال کریں. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, نعرے غوثیت, مسلک اعلی حضرت فیضان اولیاء اکرام, عرس سلطانی, ازہری کمیٹی, سرزمین نگریہ قلعہ بریلی شریف. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, کہ ہم تو کچھ ہی دیر حسبی لیتے ہیں, وہ ہمیشہ اداس رہتا ہے جس میں ہندوستان میں ہے لیکن دل محمد کے پاس رہتا ہے. مرتبہ سارا مجھے جھمر کہہ دیجئے یا رسول اللہ. میں کلامی حضرت کے چند اشعار آپ کی سماعت کو حوالے کر رہا ہوں. مولانا فرمائے, ایک مرتبہ دونوں ہاتھوں کو اٹھائیں, فضا میں لہرا کر کہیں یا رسول اللہ. مدینہ مدینہ, کہیں محبت سے یا رسول اللہ. مدینہ مدینہ, مدینہ مدینہ, مدینہ مدینہ, مدینہ مدینہ, مدینہ مدینہ, دلارا مدینہ, سلطان مدینہ. اے پیارا مدینہ, دلارا مدینہ, اے سلطان مدینہ, مدینہ مدینہ, پیارا مدینہ, دلارا مدینہ, سلطان مدینہ. چھوڑ اب زمانہ میرے ساتھ چلنا, کہ چھوڑ اب زمانہ میرے ساتھ چلنا, یہی عاشق مصطفا کا ہے کہیں نہ, کہ چھوڑ اب زمانہ, کہ چھوڑ اب زمانہ میرے ساتھ چلا, یہی عاشق مصطفا کا کہنا. چلو چلو چل کے دیکھے, چلو چل کے دیکھے دیارِ مدینہ, چلو چل کے دیکھے دیارِ مدینہ. ملی گی وہی تاج دارِ مدینہ,
مدینہ مدینہ پیارا مدینہ دلارا مدینہ سلدہ مدینہ مدینہ مدینہ. اور حضرات میں یہاں سے شعر پیش کرام مرید فرمائے نبی کی محبت میں سارا من میں کہیں یا رسول اللہ آپ لوگ ادھر بیٹھ جائیں محبت سے کہیں یا رسول اللہ مدینہ مدینہ پیارا مدینہ دلارا مدینہ سلدہ مدینہ مدینہ مدینہ. میں یہاں سے پہلا بند پیش کروں مولا تو فرمائیں ایک مرتبہ ہر کی محبت میں کہیں یا رسول اللہ کہ دلوں میں نبی کی محبت بسا لی دلوں میں نبی کی محبت بسا لی نبی کی محبت سے دل کو سجا لی سویا مقدر اسے تو جگا لی نبی کی محبت کی نبی کی محبت سے دل کو سجا لی سویا مقدر اسے تو جگا لی. آلہ حضرت فرماتے ہیں چمک تجھ سے پاتی چمک تجھ سے پاتی سمیں پانے والی چمک تجھ سے پاتی سمیں پانے والی میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والی نارے رسالت نارے غوثیت مسلک اعلی حضرت عرس سلطانی ازہری کمیٹی مطاہ رسول شکیل ازا سلطانی نارے تکبیر نارے رسالت دلارا مدینہ سلطان مدینہ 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 نگاہی جھکا کے ادب سے تو چلا نگاہی جھکا کے ادب سے تو چلا نگاہوں سے چلا کہ پلکوں سے چلا نگاہی جھکا گئی کہ نگاہی جھکا گئی ادم سے تو چلا نگاہوں سے چلا تو پلکوں سے چلا حرم حرم کی زمین ہے حرم کی زمین ہے قدم رکھ چلا حرم کی زمین ہے قدم رکھ چلا ارے سے کا موقع اے او جانی والی مدینہ مدینہ پیارا مدینہ دلارا مدینہ سنتے